السلام علیکم ناظرین، ناندیو دنیز میں آپ کا استقبال ہے، چلیے جانتے ہیں آج کی خبر۔ کانگریس کمیٹی کے دفتر میں شعبہ اخلاص شمال ناندیڑ میں حلقہ اسمبلی شمال کے کانگریس کے رکن اسمبلی شری ڈی پی ساونت کے ہاتھوں عہدوں کی تقسیم عمل میں آئی۔ اس موقع پر شعبہ اخلاص کے ضلع صدر عبدالشمیم عبداللہ، کانگریس کے ضلع صدر ناگولیکر پرفل ساونت، شعبہ اخلاص کے شمال کے صدر محمد زبیر احمد اور دوسرے موجود تھے۔ ابتدا میں محمد زبیر احمد نے خیر مقدمی تقریر میں نئے عہدیداران کے ناموں کا اعلان کیا۔ رفیق پٹھان، محمد شفیق، سلیم خان، پرشانت بانسوڑے، خلیل احمد صدیقی، سید ریان کو نائب صدر شعبہ اخلاص شمال بنایا گیا ہے۔ محمد عبدالواسط، ساجد خان، شیخ ریان پرویز، محمد عمران الدین، سید جلیل کو جنرل سیکرٹری نامزد کیا گیا ہے۔ معین الدین قاضی، سید انصار، امین الدین، اشفاق علی، پاشن مورے، شیخ شہاب الدین، شیخ عبد الرشید سیکرٹری اور شیخ ریاض، شیخ الیاس کو جوائنٹ سیکرٹری بنایا گیا ہے۔ نامزد عہدیداران نے اخلاص کے مسائل کے حل کے لیے جد و جہد کرنے کا تیقن دیا۔ ہمارے یہاں مختلف کمپنیوں کے الیکٹرانکس اور پلاسٹک کے تمام سامان اور فرنیچر دستیاب ہے، ایک مرتبہ تشریف لا کر خدمت کا موقع دے۔ پراپریٹر حافظ مظہر اللہ بیگ، اظہر بیگ، البرکات، ہوم اپلائنسز، فرنیچر اینڈ الیکٹرانکس، ٹائر بورڈ دگلو ناکا ناندیڑ۔ ناندیڑ اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں۔ بیل آئیکن کو کلک کرنے سے ہوگا یہ کہ آپ کو لیٹسٹ نیوز اپڈیٹ کی نوٹیفکیشن ملتے رہے۔